اسی طرح حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے مسلمانوں ایک عمرے کے بعد دوسرا عمرہ کرتے رہا کرو ایک عمرے کے بعد دوسرا عمرہ کرتے رہا کرو کیونکہ ایک عمرہ دوسرے عمرے تک کا کفارہ بن جاتا ہے ایک عمرہ دوسرے عمرے تک کا کفارہ بن جاتا ہے اور حج مبرور کا بدلہ تو صرف جنت ہے یہ سمجھ گئے اب کسی نے ربیع الاول کے مہینے میں عمرہ کر لیا اس کے بعد اگلے سال ربیع الاول میں عمرہ کر لیا تو یہ جو ایک سال میں گناہ ہوئے تھے یہ ان کا کفارہ بن جاتا ہے وہ گناہ ختم ہو جاتے ہیں اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا کہ طے دھر پہ عمرہ کرنا پے در پہ حج کرنا ایک کے بعد دوسرا عمرہ کرنا ایک حج کے بعد اگلے سال حج کرنا یہ تنگ دستی اور فقر و فاقہ کو دور کر دیتا ہے اب جو کوئی چاہتا ہے مجھ سے فقر و فاقہ دور ہو جائے اس کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ عمرہ کرنے کی کوشش کرے اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے اشارت فرمایا کہ مسلسل عمرہ کرنا ایسا ہے کہ جیسا اس کے اعمال نامے سے گناہ ایسے ختم ہوتے ہیں کہ جیسے کوئی لوہار جیسے کوئی لوہار لوہے کے اوپر سے زنگ کو اتارنے کے لیے بھٹی میں ڈال دیتا ہے اور اس کے بعد اس کا زنگ اتر جاتا ہے اسی طرح پے در پہ عمرہ کرنے والے کے اعمال نامے سے گناہ ختم ہو جاتے ہیں اسی طرح ایک مرتبہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ یہ ایک صحابیہ ہے آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور کہنے لگی اے اللہ کے رسول میرے خاوند اور میرا بیٹا رمضان کا مہینہ ہے اور مجھے چھوڑ کر عمرے کے لیے چلے گئے مجھے گھر میں چھوڑ کر عمرے کے لیے چلے گئے اب میں کیا کروں تو آپ علیہ السلام والسلام نے شاد فرمایا کہ اے ام سلم رمضان المبارک کے اندر عمرہ کرنا ایسا ہے کہ گویا کہ اس شخص نے میرے ساتھ حج کر لیا جو شخص چاہتا ہے آپ علیہ السلام, السلام کے ساتھ حج کرنا اس کو چاہیے کہ رمضان المبارک میں عمرہ کر لیں جو کوئی رمنان المبارک میں عمرہ کرے گا گویا کہ اس نے آپ علیہ السلام کے ساتھ حج کر لیا کتنی بڑی سعادت ہے کتنی بڑی فضیلت ہے یہ کب ملے گی جب ہم وہاں جائیں گے اسی طرح حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو میرا امتی جو میرا امتی میرا چاہنے والا متینت المنورہ کی تکلیفوں کو برداشت کرتا ہے اور وہاں پر آ کر رہنے لگ جاتا ہے تو کل قیامت والے دن میں اس کی ضرور سفارش کروں گا قیامت والے دن میں اس کی ضرور سفارش کروں گا اسی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ دعا کیا کرتے تھے اللہم ارزقنی ظخنی فی سبیلک و جال موتی فیبل رسولکھ اے اللہ مجھے شہادت کی موت عطا فرما وہ بھی اپنے حبیب کے شہر المنورہ میں عطا فرما اور اللہ پاک نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ دعا قبول بھی فرمائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے کہاں پر ہوئے المنورہ میں ہوئے اور یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو قبر مبارک ہے وہ بھی آپ علیہ السلام والسلام کے بازو میں تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی یہ دعا پڑھیں اللہ ارزقنی الموتی فی سبیلک وجعل فی بلدی رسولک درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فکی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں